الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم محترم حضرات پردہ نشین خواتین اسلام تمام تعریفیں اور طرح کی حمد و ثنا اسی رب الجلال کے لیے لائق اور زیبا ہیں جو ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر مبعوث فرمایا جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے دین کی ہر چھوٹی بڑی بات اللہ تعالی کو راضی کرنے والی اور اللہ تعالی کو پسند آنے والی ہر ایک بات ہر ایک تعلیم ہم اور آپ تک پہنچائی خود عمل کر کے دکھلایا دنیا والوں کے سامنے اپنے آپ کو ایک مثالی نمونے کے طور پر رہتی دنیا کے لیے پیش کر دیا اور ہمارے اور آپ کے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو دین دین اسلام ہے اس کی تعلیمات کو مکمل طور پر پہنچا دیا ہے حاضرین جمعہ اس دنیا میں ہم اور آپ اسلام کو اپنا دین مانتے ہیں اسی لیے ہم اور آپ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں اسلام کا معنی کیا ہے فرما برداری ہے اپنے آپ کو حوالے کر دینا سرنڈر کر دینا اللہ تبارک و تعالیٰ کے سپرد کر دینا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور شریعت کے تابع اور فرما بردار اپنے آپ کو کر لینا جسے دین ہم اور آپ سمجھتے ہیں وہ وہی باتیں ہوں جو اللہ نے بتائی ہوں اللہ کے رسول نے بتائی ہوں اسی کو اسلام کہتے ہیں اسی اسلام کے حوالے سے ہم اور آپ مسلمان ہیں
اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں۔ یہ جو دین دین اسلام ہے، ہم اور آپ جانتے ہیں کہ یہ بڑا واضح دین قرآن کی شکل میں، حدیث رسول کی شکل میں، قرآن و سنت کی شکل میں ہمارے اور آپ کے سامنے موجود ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عقائد، عبادات، معاملات، اخلاق و کردار، زندگی کے ہر شعبے میں ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ کی فرما برداری اور اللہ تعالیٰ کی بندگی کیسے کرنی چاہیے، یہ اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر سکھایا اور بتلایا ہے۔ دوسری طرف ہم اور آپ یہ بات جانتے ہیں کہ ابلیس اور اس کی ذریت ہمارے اور آپ کے پیچھے پڑی ہے۔ ان کی اپنی زندگی کا مقصد اب کیا ہو کر رہ گیا ہے، جو انہوں نے اللہ کے پاس ناکام و نامراد ہونے کے بعد خود متعین کیا، وہ یہ ہے کہ وہ آدم اور بنی آدم کو گمراہ کرنا چاہتے ہیں۔ ایک طرف اللہ تبارک و تعالیٰ کا اسلام ہے، دین ہے، دین اسلام یعنی اللہ کا بتایا ہوا راستہ جس پہ ہم اور آپ کو قائم رہنا ہے، اور دوسری طرف ابلیس اور اس کی ذریت ہے جو ہم اور آپ کو اس راستے سے ہٹانا چاہتی ہے۔ یہی وہ مقابلہ ہے جو ہم اور آپ صبح شام کرتے ہیں، یہی وہ جنگ ہے جو ہم ہر آن لڑ رہے ہیں۔ زندگی اصل میں اسی مقابلے کا نام ہے کہ ایک طرف اللہ کا متعین کردہ راستہ جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو سکھلایا اور بتلایا اور ہمارے اور آپ کے سامنے اس کی عملی تصویر بن کے آپ نے دکھلایا، اور دوسری طرف ابلیس اور اس کی ذریت ہے جو چاہتے یہ ہیں کہ ہم اس راستے پر قائم نہ رہیں۔ ان کی کوشش تو پہلے یہ ہے کہ ہم اس راستے کو پہچانے ہی نہیں، ہم اس راستے کو جانے ہی نہیں، سیکھے نہیں، معلوم نہ کریں، اور اگر راستہ معلوم بھی کر لیں تو کسی نہ کسی درجے میں ہم اس راستے سے ہٹتے رہیں، بھٹکتے رہیں، کبھی دائیں جائیں، کبھی بائیں جائیں۔ بہرحال کوشش یہ ہے کہ اس راستے صراط مستقیم پہ ہم اور آپ قائم نہ رہ جائیں۔ اسی لیے یہ بات یاد رکھیے گا کہ ابلیس اور اس کی ذریت جو ہمارے اور آپ کے پیچھے محنت کرتی ہے، ان کا اپنا پہلا کام تو یہ ہوتا ہے کہ ہمیں اس راستے سے ہٹا کر لے جائیں، اور اگر اس میں وہ کامیاب ہو گئے، ہم اور آپ اس راستے پر قائم نہ رہے، بے دینی کی راہ اختیار کر لے گئے، اسلامی تعلیمات کو اپنی زندگیوں سے دور کر لیا، وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاتے ہیں کہ انہوں نے ہمیں صراط مستقیم پر چلنے سے روک لیا۔ اب جب ہم صراط مستقیم پہ چلیں گے نہیں تو اس راستے کی جو منزل جنت ہے وہاں تک پہنچنے کا بھی سوال نہیں پیدا ہوتا۔ راستے پر چلنے سے روکنے میں کامیاب ہو گئے تو پھر یہ تو طے ہے کہ ہم نے سفر ہی نہیں کیا تو منزل کہاں سے ہم اور آپ کو ملے گی۔ لیکن یہ بات اور ہے کہ ہم میں کے بہت سارے لوگ الحمدللہ خود کو مسلمان مانتے ہیں، اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کا بندہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا امتی مانتے ہیں، تو کئی بار شیطان کی باتوں میں آ کر اس راستے پہ چلتے نہیں بھی ہیں تو کئی بار ہم شیطان سے مقابلہ کرتے ہیں اور کہتے کہ نہیں، ہم اس راستے پر چلیں گے، کوشش کریں گے، زور لگائیں گے، ہم صراط مستقیم پر چلنے کی کوشش کریں گے۔ یہ جو زور ہم لگاتے ہیں، یہ شیطان اور اس کی ذریت کا پہلا حربہ ناکام ہو جاتا ہے۔ وہ کیا کہ اس راستے پر چلنے سے روک دیا جائے، بے دینی کی طرف مجھ کو اور آپ کو لے جائیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دور لے جائیں، نبی کی سنت اور شریعت سے دور لے جائیں، اس میں ناکام ہو جاتا ہے تو پھر ابلیس اور اس کی ذریت ایک دوسرا حربہ ہم اور آپ پر آزماتے ہیں، اور یہ حربہ زیادہ خطرناک ہوتا ہے۔ اور وہ راستہ کیا ہے؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ اسلام کے نام پر صراط مستقیم پہ جو راستہ ہے، وہی لبادہ، وہی لباس پہنا کر اسی جیسا ایک دوسرا راستہ ہمیں سجا دیتے ہیں، سکھا دیتے ہیں، بتا دیتے ہیں، اور ہمیں سے بہت سارے لوگ چلتے ابلیس کے راستے پہ ہیں لیکن سمجھتے یہ ہیں کہ ہم صراط مستقیم پہ چل رہے ہیں، چلتے ہم غلط راستے پہ ہیں لیکن سمجھتے ہیں کہ ہمارا سفر صحیح منزل کی طرف رواں دوا ہے۔ زندگی بھر آدمی راستے پہ چلتا رہتا ہے اور یہ سمجھتا رہتا ہے کہ میں غلط نہیں کر رہا ہوں، میں بہت اچھا کر رہا ہوں، لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ بات بیان فرمائی کہ روز قیامت جب یہ اللہ کے پاس پہنچے گے تو اللہ تعالیٰ کہے گا قل هل انبئكم بالاخسرین اعمالا، اللہ کے نبی آپ کہہ دیجئے کیا میں آپ کو تم کو بتاؤں ان لوگوں کے بارے میں جو اعمال کے اعتبار سے بہت زیادہ خسارے میں، بلکہ سب سے بڑے خسارے میں۔ وہ کون لوگ ہیں؟
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. یہ وہ لوگ ہیں جو محنت نہیں کرتے تھے, نہیں محنت کرتے تھے, کوشش نہیں کرنے والے تھے, نہیں نہیں کوشش کرنے والے تھے, لیکن زندگی بھر جو کچھ محنت کی, جو کچھ کوشش کی, وہ ان کو ان کی منزل تک نہ پہنچا سکی. ضل سعیہم فی الحیات الدنیا, زندگی میں کی گئی ساری محنت برباد ہو جائے گی. وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا, حالانکہ وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ ہم بہت اچھا کام کر رہے ہیں, وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ ہم بہت اچھا کام کر رہے ہیں. یہ وہ دوسرا راستہ ہے جس میں شیطان ابلیس اور اس کی ذریت انسانوں کو, بنی آدم کو لے جاتی ہے کہ دین کے نام پر بے دینی کا کام, سنت کے نام پر بدعت کا کام, دینداری کے نام پہ ایسی باتوں کی طرف لے جانا جن کا دین سے کوئی رشتہ نہیں ہے. اور یہ جو راستہ ہے, یہی راستہ اصل میں بہت سارے مسلمانوں کو دھوکے میں رکھتا ہے. وجہ کیا ہے؟ ابلیس اور اس کی ذریت اگر مجھ کو اور آپ کو نیکی کے راستے سے روک لے, ہم رک بھی جاتے ہیں تو اپنے آپ میں ملامت کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے دین کو چھوڑا ہے, ہم نے دین سے سمجھوتا کیا, ہم نے کمی کی, کوتاہی کی, ہم پیچھے رہ گئے. لیکن اس کے مقابلے میں دین کے نام پہ غلط چیز کو دین سمجھ کر اپنا لیا ہے, اس خوش فہمی میں ہم جی رہے ہوتے ہیں کہ ہم بڑے دیندار ہیں, دین کے کام کر رہے ہیں, دینداری پر ہماری اور آپ کی زندگی گزر رہی ہے, ہمیں اپنی غلطی کا بھی احساس نہیں ہوتا. اسی لیے اس راستے سے ابلیس اور اس کی ذریت جب گمراہ کرتی ہے تو یہ گمراہی بہت بڑی ہوا کرتی ہے. عزیزین گرامی, یہ بنیادی بات میں نے کیوں آپ کے سامنے ذکر کی؟ اس لیے میں نے آپ کے سامنے ذکر کی کہ جس مہینے سے ہم اور آپ گزر رہے ہیں, یہ جو سفر کا مہینہ, ماہ سفر, اس مہینے کے اندر بھی مسلمانوں کی اکثریت, بڑی تعداد کا یہی حال ہے. ماہ سفر کے سلسلے میں اسلامی شریعت کی کیا تعلیمات ہیں یہ اپنی جگہ پر, لیکن لوگوں کے ہاں ماہ سفر میں جیسی جیسے رسوم, رواج, بدعتیں, مختلف عقائد, مختلف نظریات, مختلف خیالات لوگوں نے بنا کے رکھے, یہ شیطان کے دھوکے کی وہی دوسری شکل ہے کہ اس نے اس مہینے میں بہت سارے ایسے معاملات مسلمانوں کو سکھا دیے, سجھا دیے, عام مسلمانوں, جاہل مسلمانوں, اور بسا اوقات بظاہر علم والے بدعتی مسلمانوں کو ایسی ایسی باتیں سکھلا دی ہیں کہ آج مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد ان رسوم و رواج کو دین سمجھ کر اپناتی ہے, اسے صحیح دین کا راستہ سمجھ کر اپناتی ہے, حالانکہ وہ ابلیس کے اسی دھوکے کا شکار ہے جس میں دین کے نام پہ بے دینی پہ چلائے. آپ ایک بات جان لیجئے, ماہ سفر اللہ تبارک و تعالیٰ کے بنائے ہوئے مہینوں میں سے, اس مہینے سے متعلق کوئی خاص تعلیم اسلامی شریعت میں ہم اور آپ کو نہیں دی گئی کہ اس مہینے میں کچھ اضافی نیکی کرنی چاہیے یا اس مہینے میں کسی چیز سے خاص بچنا چاہیے وغیرہ, ایسی کوئی بات اسلامی شریعت میں ہم اور آپ کو نہیں سکھائی گئی. یہ اللہ تعالیٰ کے 12 مہینوں میں سے ایک عام مہینہ ہے, عام مہینوں میں جیسے عبادت اور بندگی کا معاملہ اس مہینے میں بھی کرنا چاہیے, لیکن زمانے جاہلیت, اللہ کے نبی کے نبی بنائے جانے سے پہلے, بعثت سے پہلے زمانے جاہلیت کے لوگ بھی اس مہینے سے متعلق کچھ باتیں جوڑ لی تھی انہوں نے, اور بعد کے زمانے کے ان جاہل مسلمانوں نے بھی ایسی بہت ساری باتیں اس سفر کے مہینے سے جوڑ لی, جو کہ حقیقت میں دیکھنے میں لوگوں کو دینداری نظر آتی ہے, دین کا حوالہ نظر آتا ہے, لیکن حقیقت میں ان کا دین سے کوئی رشتہ نہیں. میں چاہتا یہ ہوں کہ آج کی اس خطبہ جمعہ میں مختصر مختصر ایسی چار پانچ بڑی باتوں کی طرف توجہ دلاؤں, چار پانچ بڑی گمراہیوں کی طرف آپ کی توجہ پھیروں جو اس مہینے میں لوگوں نے اپنائی ہوئی ہیں, جن کا دین سے کوئی رشتہ نہیں, نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کوئی واسطہ نہیں, اللہ تعالیٰ کی رضامندی, اس کی عبادت اور بندگی سے کوئی اس کا تعلق نہیں, جنت کی طرف لے جانے والے راستے سے اس کا کوئی رشتہ نہیں, حالانکہ لوگ اسے دین سمجھ کر اپناتے ہیں. بہت ساری باتیں, بہت ساری باتیں, لیکن ان میں سے چار پانچ بڑی باتیں میں آج آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں, اور آپ یقین کیجئے کہ ان باتوں کی تفصیل میں اگر ہم جانا چاہیں, بڑی تفصیلات ہمارے سامنے, میں جو بنیادی بات بتا رہا ہوں اس بنیادی بات کو سامنے رکھ کر آپ دیکھ لیں اس میں سے ہر ایک مسئلے سے جڑی کتنی غلط باتیں ہمارے سماج میں رواج پائی ہوئی. سب سے پہلی بات سفر کے مہینے کو منحوس یا نحوست والا مہینہ سمجھنا, بے برکتی کا مہینہ سمجھنا, یا برکت سے خالی مہینہ سمجھنا. آپ کو معلوم ہے
بعض اہل علم نے ذکر کیا ہے سفر اصل میں صفر سے ہے، صفر آپ جانتے ہیں دائرہ، کچھ نہیں خالی، کہا سفر صفر سے ہے، اور بعض لوگوں نے یہیں سے یہ معنی نکال لیا کہ یہ مہینہ برکت سے خالی مہینہ، یہ مہینہ برکت سے خالی مہینہ. اہل علم سے بعض نے لکھا ہے کہ شاید عربوں نے اس مہینے کا نام سفر اس لیے رکھا تھا کہ اس سے پہلے تین حرمت والے مہینے آتے، ذی القعدہ، ذی الحجہ اور محرم. یہ جو حرمت والے مہینے ہیں ان مہینوں میں جنگ کرنا جائز نہیں تھا، اور یہ مسئلہ اسلامی شریعت سے پہلے زمانے جاہلیت میں بھی تھا. عرب کے لوگ بھی ان مہینوں کی حرمت کا خیال رکھا کرتے تھے، تین مہینے سب اپنے اپنے گھروں میں ہوتے، جنگ و جدال سے پرہیز کرتے. جیسے ہی تین مہینے یہ ختم ہونے کے بعد، محرم ختم ہونے کے ساتھ سفر کا مہینہ شروع ہوتا، تو لوگ نکل پڑتے، کوئی اپنا بدلہ لینے، کوئی کسی سے انتقام لینے، گھر اکثر خالی ہو جایا کرتے. شاید عربوں نے اس مناسبت سے اس مہینے کا نام سفر رکھا ہے، ایسا بعض اہل علم نے لکھا ہے. اب اگر ہم یہ مان لیں کہ اس کا معنی سفر خالی ہونا ہے، تو ہو سکتا ہے خالی ہونا یہ برکت سے خالی ہونا نہیں، گھروں کا تین مہینوں تک آباد رہنے کے بعد گھر کے مردوں کا گھر چھوڑ کر نکل جانا، اس حوالے سے اسے سفر کہا گیا. لیکن دنیا والوں نے کیا کیا، زمانے جاہلیت میں بھی لوگ یہ سمجھتے تھے، کہتے تھے کہ سفر کا مہینہ برکت سے خالی مہینہ، سفر کا مہینہ بے برکتی کا مہینہ ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی نفی کی. زمانے جاہلیت کے اس غلط عقیدے کو اللہ کے نبی نے باطل قرار دیا. آپ نے فرمایا لا عدوى ولا هام ولا سفر ولا غول. اللہ کے نبی نے کہا ولا سفر، سفر کے مہینے کی بے برکتی کا یہ جو عقیدہ ہے اس کی بھی کوئی حقیقت نہیں. اس مہینے کو برکت سے خالی مہینہ کہنا، منحوس مہینہ کہنا، نحوست والا مہینہ کہنا، یہ غلط ہے، بے بنیاد ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بیان کر دیا. افسوس اس کا ہے، زمانے جاہلیت میں گمراہی تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تردید کر دی. لیکن آج مسلمانوں کے اندر نبی کی تردید اور نبی کے انکار کے بعد بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ سفر کا مہینہ بے برکتی کا مہینہ، نحوست کا مہینہ، برکت سے خالی مہینہ. غلط بات ہے. دیکھو اگر جو پہلے گمراہی نہ ہوتی، لوگ بعد میں گمراہ ہوتے، تب بھی گمراہی گمراہی ہی ہے، لیکن وہ گمراہی زیادہ بڑی گمراہی ہے کہ زمانے جاہلیت کے لوگ اس میں مبتلا تھے. اللہ کے نبی نے اس کی نفی کی، اس کا انکار کیا، لوگوں کو بتایا کہ ولا سفر، سفر کے مہینے کے بارے میں یہ غلط تصورات بے بنیاد ہیں، ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے. اتنی واضح بات جب اللہ کے نبی نے کہہ دی، پھر اس کے بعد اس مہینے کو بے برکتی کا باعث سمجھنا، یہ کوئی مسلمان تو نہیں کر سکتا. کوئی مسلمان اللہ کے نبی کی تعلیمات کو جاننے والا یہ مان نہیں سکتا. یہ ہماری جہالت ہے. ایک طرف خود مسلمان بھی کہلاتے ہیں، اور دوسری طرف ایسے جاہلیت کے زمانے کے تصورات، جاہلانہ تصورات کو اپنے دین و ایمان کا حصہ بنائے ہوئے ہیں. سبحان اللہ. قرآن و سنت اگر آپ پڑھ کر دیکھیں نا، تو نحوست و بے برکتی کے بارے میں، یہ ماہ و سال جو ہوتے ہیں، یہ دن و رات جو ہوتے ہیں، ان کے بارے میں قرآن میں بہت بڑی سچائی یہ بیان کی گئی ہے. آپ دیکھ لیں کہ ایک ہی دن آدمی کی بدعمالیوں اور اس کے گناہوں کی سزا کی وجہ سے، اگر اللہ سزا دے، ایک آدمی کے حق میں منحوس ہوگا، یعنی اسے اپنے گناہوں کی بے برکت، اپنے گناہوں کا اثر بے برکتی کی شکل میں دیکھنا پڑے گا، جبکہ وہی دن کسی دوسرے مسلمان کے لیے، دوسرے انسان کے لیے عین برکت کا باعث ہوگا. ہمارے اور آپ کے اعمال ہیں، ہمارے اور آپ کے گناہ ہیں، ہماری اور آپ کی کمی ہے، ہماری اور آپ کی کوتاہی ہے، ہماری اور آپ کی غلطیاں ہیں، ہماری اور آپ کی سرکشیاں، ہماری اور آپ کے اللہ تعالیٰ کے سامنے نافرمانیاں، ہماری اور آپ کی بغاوتیں ہیں جو ہماری اور آپ کے دن اور رات کو بے برکت بناتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے سورہ قمر کے اندر جن قوموں کو اللہ تعالیٰ نے ہلاک و برباد کیا نا، قوم عاد کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے کہا فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا فِي أَيَّامٍ نَحِسَاتٍ. اللہ نے کہا انہوں نے جب نافرمانی کی نا، تو ہم نے انہیں نحوست والے دنوں میں ان کے اوپر ہم نے اپنا عذاب بھیجا، تیز و تند آندھی ہم نے بھیجی جس نے انہیں اکھاڑ کر پھینک دیا. آیت اگر آپ سمجھیں گے نا، آیت میں یہ بتایا گیا ہے کہ دن منحوس نہیں تھے، بدعمالیوں سے انہوں نے اپنے آپ کو، اپنے دن کو منحوس بنا لیا.
आदमी कहता आज का दिन बड़ा खराब गुजरा, बड़ा मनहूस दिन था मेरा। तुम्हें देखना चाहिए दिन को गाली मत दो, जमाने को गाली मत दो। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ने कहा ला तसुबुद्दहर, जमाने को गाली मत दो, इन्नमा अनद्दहर, मैं ही जमाना हूं कि रात और दिन को लाने ले जाने के फैसले मैं करता हूं। तुम्हारी जिंदगी आज बेबरकती से दो चार हुई, उसमें दिन का कोई कसूर नहीं, इसलिए कि अगर वो मनहूस होता तुम्हारे हक में भी मनहूस, दूसरे के हक में भी मनहूस, सबके हक में नहूसत का बाइस होता। लेकिन देख लो अपने अतराफ अकनाफी, आज तुम हारे हो तो कोई जीता है, तुमने गंवाया है तो किसी ने कमाया है, आज तुम महरूम हुए हो तो कोई नवाजा गया है। यह बताता है कि यह नहूसत तुम्हारी बदामालियों की सजा है जो कभी भी आ सकती है, रात में आ सकती है, दिन में आ सकती है। और अल्लाह मुआफ फरमाए, अल्लाह हिफाजत फरमाए, अगर गुनाहों की सजा अल्लाह देने पर आए ना तो फिर मस्जिद जैसे बाबरकत मुकाम पर भी बदमी आदमी आकर बेबरकती का शिकार हो सकता है, यहां आकर भी आदमी अल्लाह ताला की बरकतों से महरूम हो सकता है। एक बंदा यहां आया, नमाज पढ़ रहा है, उसका फोन बजा, पता चला मेरे तेरे घर में आग लग गई, तो क्या आदमी कहेगा ये मस्जिद बड़ी बेबरकत है भाई, मनहूस जगह है, यहां आने के साथ मुझे बुरी खबर मिली? अल्लाह के बंदो, जो जमानों मकान अल्लाह के हैं, वो बरकत बेबरकती के मामले में तुम्हारे अपने गुनाहों का मामला असल में होता है। अल्लाह ने इसे मुकाम को मुबारक कहा, यह मुबारक रहेगा। लेकिन अगर यहां आकर भी तुम बेबरकती का सामना करते हो या मार्केट में बाजार में जाकर बेबरकती का सामना करते हो, सबसे पहले अपने गुनाहों का जायजा लो। तुम्हारी जिंदगी की बेबरकतियां, तुम्हारी जिंदगी की नहूसत, तुम्हारी अपनी जिंदगी में आने वाली ये महरूमियां तुम्हारे अपने गुनाहों की सजा होती है। इसलिए सबसे पहली बात याद रखो, वला सफर, सफर के महीने को मनहूस समझने वाली कोई भी बात, और यह सिर्फ सफर के महीने को नहीं, किसी भी महीने को, हफ्ते के सात दिनों में किसी भी दिन को, माहो साल में किसी भी चीज को, आप अगर किसी वक्त को मनहूस समझते हैं, समझ लीजिए इस्लामी शरीयत की नजर में यह बेबुनियाद बात है। नहूसत आदमी के बदामालियों की सजा होती है। अब ना फी नफसी, कोई जगह कोई मुकाम अल्लाह ताला ने बेबरकत नहीं बनाया, अल्लाह ने बरकत से खाली किसी मुकाम को नहीं बनाया है, मनहूस अल्लाह ने जमानों मकान को नहीं बनाया। यह पहली बात है जो आज के दौर में लोग मानते हैं। दूसरी बात, इस महीने से मुतालिक बड़ी अजीब और मुतजाद बातें, एक दूसरे से टकराने वाले बहुत सारे ख्यालात और नजरियात इस महीने में लोग रखते हैं। उनमें से दूसरी जो गलत बात जो लोगों में मशहूर है, एक रस्म है जिसे तेरा तेजी कहते हैं, तेरा तेजी की रस्म। ये रस्म क्या है, बहुत सारे लोग जानते भी नहीं, लेकिन जो करते हैं या जिनके खानदानों में यह होती है वो बड़ा एहतमाम करते हैं। उनके पास ये मशहूर है कि सफर के महीने के इब्तदाई 13 दिन तक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुखार आया और बड़ा तेज बुखार आया, अल्लाह के नबी को बड़ा तेज बुखार आया। बात यह गलत है, तारीखी एतबार से गलत बात, लेकिन मशहूर लोगों में यह है कि इस महीने के इब्तदाई 13 दिन तक अल्लाह के नबी को बड़ा तेज किस्म का बुखार आया। और इसी से लोगों ने, एक तो बात गलत और इस गलत बात पे जो अकीदा लोगों ने बना लिया वो ये कि इस महीने के इब्तदाई 13 दिनों में मुसीबतें, आफतें, बलाएं खूब उतरती हैं, बीमारियां खूब फैलती हैं, लोगों के अंदर तकलीफों और मुसीबतों का बहुत ज्यादा नुजूल होता है, अल्लाह ताला की तरफ से मुसीबतें मुसल्लत की जाती हैं, इसलिए 13 तेजी के नाम पे इन 13 दिनों के अंदर लोग डरे सहमे रहते हैं। और फिर उसके बाद इस नहूसत की या ये 13 दिन की जो मुसीबतें और बलाएं हैं उनसे बचने के नाम पे बहुत सारे रस्में हैं। कुछ जगहों पे गेहूं उबालकर कुछ खास किस्म के पकवान बनते हैं, कुछ मकामात पे चने उबाले जाते हैं, चने उबालकर खाए जाते हैं, खिलाए जाते हैं, खास किस्म की डिश बनती है। 13 तेजी की यह रस्म भी आज भी मुसलमानों के अंदर पाई जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह, एक बात तो कहने की, पहले के मुकाबले में यह रस्में घट रही है, ये अल्लाह का फजलो करम है, लोगों के अंदर पहले के मुकाबले में दीनदारी आ रही है, लेकिन रस्में अभी बाकी हैं और यह ऐन मुमकिन है। हम अगर अपनी नई नस्लों की तरबियत ना करें तो हमारी वो नस्लें जो इन गुमराहियों से निकल कर आई, दीनी तरबियत न होने के नतीजे में उन उसमें दोबारा मुबतला होते चली जाएं। ये एक और रस्म है जिसे 13 तेजी की रस्म कहते हैं, और ये गलत रस्म है, बेबुनियाद बात है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तेज बुखार आने वाली ये जो बात है ये सही नहीं, और अगर सही भी होगी
تو یہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے، جیسے میں نے کہا نا آج آپ کو اللہ نے بیماری دی تو دوسرے کو شفا بھی دی، آج ہسپتال میں 10 لوگ نئے داخل ہو رہے ہیں تو 20 لوگ ہسپتال سے نکل بھی رہے ہیں، آج ڈاکٹر کے پاس کچھ نئے بیمار آ رہے ہیں، کچھ پرانے بیمار ڈاکٹر کے پاس سے رخصت ہو رہے ہیں، دنیا میں آپ دیکھیے پتا چلے گا یہ اللہ کے فیصلے، اللہ کب کس کو بیمار کرتا ہے، کب کس کو شفا دیتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی مرضی. حاضرین گرامی، تیسری رسم جو اس مہینے میں رائج ہے وہ رسم ہے آخری چہارشنبہ منانے کی رسم. آخری چہارشنبہ کا معنی کیا ہے؟ اس مہینے سفر کے مہینے کا جو آخری بدھ آتا ہے، بدھ کا دن آخری چہارشنبہ کا جو دن آتا ہے، کچھ لوگوں کے ہاں یہ بات مشہور ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو بیمار ہوئے تھے تو بیماری سے اللہ کے نبی کو شفا ملی تھی بدھ کے آخری چہارشنبہ کے دن. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحت کا احساس کیا، محسوس کیا کہ آپ کی صحت اچھی ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے باہر نکلے تھے اور نکل کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر مدینہ میں آئے تھے. اس کو بنیاد بنا کر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کے نبی کی محبت کا یہ طریقہ ہے کہ آخری چہارشنبہ کے نام پہ لوگ گھر سے کچھ پکوان پکاتے ہیں، اپنے ساتھ توشہ لیتے ہیں اور نکل جاتے ہیں ہریالی کی طرف. ہمارے ہاں عرف عام میں کہتے ہیں ہریالی روندرا، ہریالی کھندلنا. کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے نبی کی محبت کا ثبوت ہے کہ جس دن اللہ نے اللہ کے نبی کو شفا دی اور آپ نے خوشی محسوس کی، باہر نکلے، ہم بھی رسم منائیں گے آخری چہارشنبے کے. پکنک منائی جاتی، پکوان پکتے، اچھے کپڑے پہنتے ہیں اور لوگ تفریح کے لیے نکلتے ہیں. آخری چہارشنبے کے نام پہ یہ رسم ہمارے اور آپ کے سماج میں ہیں. اور آپ کو میں بتاؤں، بنگلور اور مضافات بنگلور کے اندر آج بھی یہ رسم بڑے اہتمام سے منائی جاتی ہے، آج بھی یہ رسم بڑے اہتمام سے منائی جاتی ہے. اور بہت سارے لوگ یہ بھی کہتے ہیں ہم مانتے تو نہیں، کہتے ہیں ہمارا کوئی عقیدہ تو نہیں، لیکن لوگ نکل رہے ہیں، ہم بھی نکلیں گے تفریح کے لیے. غلط بات ہے اللہ کے بندو. یہ آخری چہارشنبے کی جو رسم ہے یہ بھی بے بنیاد ہے. سب سے پہلی بات تو یہ کہ یاد رکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بدھ کے یعنی سفر کے آخری چہارشنبے یا آخری بدھ کے دن اللہ کے نبی کو شفا نہیں ملی تھی. کئی اہل علم نے، سیرت نگاروں نے لکھا ہے، حتیٰ کہ بریلوی مکتب فکر کے جو امام مانے جاتے ہیں احمد رضا خان صاحب، انہوں نے بھی یہ بات لکھی ہے کہ تحقیق کی روشنی میں اسی دن اللہ کے نبی بیمار ہوئے تھے، اللہ کے نبی اس دن بیمار ہوئے تھے، شفا نہیں ملی تھی اللہ کے نبی کو. کئی اہل علم سیرت نگاروں نے لکھا وہ آخری مرض جس میں اللہ کے نبی کا انتقال ہوا اس کا آغاز سفر کے آخری بدھ ہی سے ہوا تھا. سبحان اللہ، یہ شیطان کی کیسی چال ہے، یہ کیسی عیاری ہے. جس دن اللہ کے نبی بیمار ہوئے تھے اس دن کو اللہ کے نبی کی صحت یابی کا دن بنا بتا کر پھر اس کے بعد اس میں امتیوں کو نبی کی محبت کے نام پہ خوشی منانے کی راہ پہ لگا رہا ہے. اللہ کے بندو، آخری چہارشنبے کی یہ رسم بھی بے بنیاد ہے، بدعت ہے، اسلامی شریعت سے اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. یہ مسئلہ بھی ہمارے سماج میں عام ہے. ایک اور بات، چوتھی بات، ہمارے اور آپ کے سماج میں اس مہینے سے متعلق جو رائج ہے یہ کم ہے، لیکن ذرا جو لوگ پڑھے لکھے لوگ ہیں دین جو بدعتوں وغیرہ سے، ان کے ہاں یہ بات مشہور ہے. وہ کیا ہے؟ دیکھیں، صحیح بخاری و مسلم کی ایک روایت ہے اور صحیح مسلم میں بھی وہ روایت دوسرے الفاظ کے ساتھ آئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، کہا کہ تم رات میں جب سو تو اپنے گھروں میں جو برتن ہوتے ہیں ان پہ ان کو ڈھک دیا کرو، برتنوں کو کھلا نہ رکھا کرو، ان کو اوپر سے ڈھانک دیا کرو. اللہ کے نبی نے یہاں تک کہا کہ اگر تمہارے پاس کچھ نہیں تو ایک ہلکی سی اگر کاڑی بھی ملتی، لکڑی بھی ملتی ہے، برتن پہ اس پہ آڑا رکھ دو. کیوں؟ صحیح مسلم کی روایت میں اللہ کے نبی نے کہا اس لیے کہ راتیں جو جتنی رات کے سال کے 24 مہینوں کی جو سال کے 12 مہینوں کی جو راتیں ہیں، ان 12 مہینوں کی راتوں میں سے ایک رات ایسی ہے جس میں بہت ساری وبائیں آسمان سے اتر کر آتی ہیں، بہت ساری وبائیں بیماریاں اتر کر آتی ہیں. گویا اللہ کے نبی نے یہ بتایا کہ یہ ادب ہے، یہ سلیقہ ہے کہ ہر مہینے کی ہر رات، ہر مہینے کی ہر رات سارات میں سونے سے پہلے، بالخصوص خواتین جو کچن یا اپنا جو گھرانہ دیتی ہیں، ان کو چاہیے کہ برتن ڈھک دیا کرے. یہ اللہ کے نبی کی تعلیم، یہ صحیح حدیث. اس میں اللہ کے نبی نے کسی مہینے کی تخصیص نہیں کی، اور یہ بھی نہیں کہا کہ کسی ایک رات میں اترتی ہے تو وہ رات تلاش کرو، نہیں، سال کے 12 مہینے بھی اپنے برتن ڈھک کر رکھنے کا اللہ کے نبی نے حکم دیا. اب لوگوں نے
اس صحیح حدیث کو لا کر جوڑ لیا سفر کے مہینے سے، اور سفر کے مہینے میں بھی خاص طور پر آخری چہارشنبہ، میں نے کہا نا سفر کے مہینے میں لوگوں کے پاس جو بدعتیں ہیں نا، یہ آپس میں ٹکرانے والی بدعتیں، متضاد قسم کی، کچھ لوگ یہ مانتے ہیں، دوسرے لوگ اس کے بالکل برعکس مانتے ہیں. اب دیکھیں ایک حدیث کچھ لوگوں نے بیان کی، کہا اللہ کے نبی نے کہا کہ یوم الاربعاء یوم نحس مستمر، چہارشنبہ، وہ جو چہارشنبہ بدھ کا جو دن ہوتا ہے وہ نحس مستمر، مسلسل نحوست کا دن ہے، مسلسل نحوست کا دن ہے. آپ کو میں بتاؤں، اہل علم میں سے کئی اہل علم نے، متقدمین اہل علم میں سے علامہ ابن جوزی جیسی شخصیت نے، اور معاصر علماء میں سے شیخ الباری رحمت اللہ علیہ وغیرہ نے کہا یہ موضوع حدیث ہے، کھڑی ہوئی من گھڑت بات ہے. اب کچھ لوگوں نے کیا کیا، یہ بات مشہور کر دی، وہ جو صحیح حدیث بخاری اور مسلم میں ہے کہ ایک رات میں بلائیں اترتی ہیں، کہا وہ یہی آخری چہار شنبے کی رات ہوتی، اور آخری سفر کے مہینے کے آخری چہار شنبے کی رات میں ایک رات میں 3,20,000 بلائیں اترتی. لکھا ہے، یہ لکھا ہے لکھنے والوں نے، ایک رات میں 3,20,000 بلائیں اور بیماریاں اترتی ہیں. اب آج کے دن جو بھی آدمی، اچھا چلو ٹھیک ہے مان لیا تھوڑی دیر کے لیے، تو کرنا کیا چاہیے؟ عمل یہ ہونا چاہیے نا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا برتنوں کو ڈھانک کے رکھو، اس کی بات نہیں کرتے، آدھی بات وہاں سے لے لی، اب اس کے بعد اپنی طرف سے یہ بتاتے ہیں کہ دیکھو یہ دن سراسر بلاؤں اور آفتوں کا ہے، اور اس سے بچنے کے لیے تمہیں یہ اور یہ عمل کرنا چاہیے، الگ الگ قسم کے اعمال لوگوں کو سکھاتے ہیں. یاد رکھو اللہ کے بندو، آخری چہار شنبہ نہ زیادہ برکت کا باعث ہے، نہ اللہ کے نبی کی شفا کا دن ہے، اور نہ ہی وہ آخری چہار شنبہ بے برکتی کا دن ہے، وہ اللہ کے دنوں میں سے ایک دن ہے. اسی کا نتیجہ ہے، آپ دیکھیں بہت سارے لوگ ہمارے سماج میں یہ بات ہے، بہت سارے لوگ صرف سفر کے مہینے کا چہار شنبہ نہیں، ہفتے کے 7 دنوں میں چہار شنبے کے دن کو بے برکتی کا دن مانتے ہیں. آپ اگر پرانے لوگوں سے پوچھ کر دیکھیں، بدھ کا دن چہار شنبے کا دن بے برکتی کا دن ہے ان کے پاس، اسلامی شریعت کی نظر میں اس کی کوئی اصل نہیں ہے، اس لیے ان باتوں سے بچنے کی کوشش کریں. اور حاضرین گرامی قدر، ایک اور بدعت بھی ہے، ہمارے علاقے میں تو مجھے دیکھنے کو نہیں ملی، لیکن اہل علم نے لکھا ہے کہ کچھ علاقوں میں اس بدعت پر بھی عمل ہوتا ہے. وہ کیا ہے؟ لوگ یہ بتاتے ہیں چونکہ یہ مہینہ آخری چہار شنبہ یہ بے برکتی کا دن ہے، اس لیے ان دنوں کے اندر کچھ لوگ بیمار کی عیادت کے لیے نہیں جاتے ہیں، بیمار کی عیادت کے لیے نہیں جاتے، یعنی آخری چہار شنبے کے دن بیمار کی عیادت کے لیے نہیں جاتے ہیں. کیوں؟ مشہور یہاں تک ہے، کہتے لکھا ہے اہل علم نے کہ مشہور یہاں تک ہے کہ اگر آپ چہار شنبہ سفر کے مہینے کے آخری چہار شنبے کے دن کسی بیمار کی عیادت کو جائیں گے تو پھر جمعرات کے دن اس کے جنازے میں آپ کو جانا پڑے گا. یعنی چہار شنبے کے دن اگر آپ عیادت کے لیے بیمار کرسی کے لیے جاتے ہیں، جمعرات کو آپ کو اس کا جنازہ پڑھنا پڑے گا. مطلب یہ کہ یہ بے برکتی کا دن ہے، اس دن بیمار کی عیادت بھی نہیں کرنی چاہیے. سبحان اللہ، کہتے ہیں اگر آپ نے آج عیادت کی تو کل وہ مرے گا یقیناً، اس لیے اس کی عیادت نہ ہو. بے بنیاد باتیں، بے بنیاد باتیں ہیں. اور انہی سب آفتوں سے بچنے کے لیے بعض لوگوں نے ایک عمل بتایا ہے، آیات السلام کے نام پہ کہتے ہیں کہ ان تمام نحوستوں بے برکتیوں سے بچنے کا طریقہ کیا ہے. قرآن مجید میں کچھ آیتیں ہیں جس میں سلام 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 کئی جگہ پہ اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ، قل الحمد للہ وسلام على عباده الذین اصطفى، سلام على عباده الذین اصطفى، یا سلام على نوح فی العالمین، ایسے سلام سلام کے الفاظ والی جو آیتیں ہیں، کہتے ہیں 7 آیتیں جمع کرنی چاہیے اور ان 7 آیتوں کا وظیفہ کرنا چاہیے، پانی پہ پڑھنا چاہیے، خود پینا چاہیے، پانی پہ یہ 7 آیتیں سلامتی والی پڑھنی چاہیے، لوگوں کو پلانا چاہیے، بیماروں کو پلانا چاہیے. اس سے ہوگا یہ کہ اس مہینے کی اگر بے برکتی آ بھی گئی ہے لوگوں کو نجات مل جائے گی. غلط عمل ہے اللہ کے بندو، بے بنیاد عمل ہے اللہ کے بندو، اس کا دین سے کوئی رشتہ نہیں ہے. حاضرین گرامی قدر، یہ کچھ وہ گمراہیاں ہیں جو ماہ سفر کے بارے میں لوگوں کے اندر پائی جاتی ہیں، لوگ جن کو اپناتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ دین پہ عمل کر رہے ہیں. میں نے گفتگو کے آغاز میں آپ کے سامنے بات رکھی، شیطان اور اس کی ذریت، ابلیس اور اس کی ذریت،
ایک طرف تو دین پہ چلنے سے روکتی ہے، یہ خود یہ گمراہی ہے، لیکن اس سے بڑی گمراہی یہ ہے کہ دین کے نام پر بے دینی کے کاموں میں آپ کو الجھا دے۔ یہ سارے کام جو میں نے بتائے، لوگ اسے ثواب کا کام سمجھتے ہیں، لوگ اسے دین کا کام سمجھتے ہیں، لوگ اسے اسلام سمجھتے ہیں، لوگ اسے مسلمان ہونے کا ثبوت مانتے ہیں، جبکہ ان میں سے کوئی بات اسلام سے کوئی رشتہ نہیں رکھتی، ان میں سے کسی بات کا اسلام سے کوئی رشتہ نہیں۔ بلکہ اگر آپ واقعی معنوں میں مسلمان ہیں، اللہ کے بندے، نبی کے سچے پیروکار ہیں، تو پھر آپ کو ان تمام قسم کی بدعات سے چھٹکارا پانا چاہیے، ان تمام بدعات سے اپنے آپ کو دور کرنا چاہیے، تبھی جا کر آپ واقعی معنوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرما بردار بندے بن پائیں گے۔ میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں کہیں سنی جاتی ہیں کہنے اور سننے سے زیادہ سمجھنے، خود عمل کرنے، اور اپنے معاشرے میں جو لوگ ان غلطیوں میں مبتلا ہیں ان کو آگاہ کرنے، ٹوکنے، سمجھانے کی توفیق اللہ تعالیٰ عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو دین و دنیا کے سلام معاملات میں اس کے اپنے دین کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔